صاحب آنکھوں میں لگا رہے ہیں، محدث صاحب آنکھوں میں لگا رہے ہیں، فقیہ صاحب آنکھوں میں لگا رہے ہیں، مفتی صاحب آنکھوں میں لگا رہے ہیں، متکلم صاحب آنکھوں میں لگا رہے ہیں، محقق صاحب آنکھوں میں لگا رہے ہیں، ارے خطب ہیں آنکھوں میں لگا رہے ہیں، غوث ہیں آنکھوں میں لگا رہے ہیں، تجلی میں جلا ہے تو پتھر پتھر ایک نہیں ہوتا، انسان انسان ایک ہوتا ہے. تو خیر عرض کر رہا تھا، موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام بے ہوش ہو گئے، خر موسیٰ صعقا فلما افاق، جب افاقہ ہوا حالت سدھر گئی، طبیعت بحال ہو گئی. اس کے بعد کی آیت حافظ صاحب؟ خال سبحانك انی تبت الیک، سبحانك تو پاک ہے، انی تبت الیک میں نے آئے ہائے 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 کہوں، اجازت ہے؟ اجازت ہے؟ یہ فیضان ہے حضرت عداء اللہ میری شاہ صاحب کا، ادھر سے ان کی زبان سے سبحانک نکلا تو ایک بات وارد ہوئی، جن وارد نہیں، ایک بات وارد ہوئی قلب پر، سبحانک. یہ موسیٰ کی زبان سے بھی نکلا، کب نکلا؟ جلوہ دیکھ، جلوہ پہاڑ پر ہوا، موسیٰ علیہ السلام پر نہیں، متجلا لہو پہاڑ ہے، موسیٰ نہیں. فلما تجلا ربہ للجبل، رب کی اضافت موسیٰ کی طرف، رب موسیٰ ربہ، فلما تجلا ربہ للجبل، فلما تجلا ربہ لہو نہیں، یا فلما تجلا لموسیٰ ربہ نہیں، فلما تجلا ربہ للجبل، موسیٰ کا رب ہے لیکن تجلی موسیٰ پر نہیں کرتا. کس پر کرتا ہے؟ پہاڑ پر کرتا ہے، پہاڑ پر کرتا ہے. کیوں کہ موسیٰ پر کرتا تو یہ ربوبیت کے خلاف ہوتی بات، ربہ موسیٰ کی ربوبیت کے خلاف بات ہو جاتی. رب تو جو ہے ترقی دینے والا ہے، رب تو جو ہے مبخی کو کہتے ہیں، باقی رکھنے والے کو کہتے ہیں، یہاں موسیٰ پر تجلی کر دیتا تو موسیٰ فنا ہو جاتے. آپ سمجھتے ہیں؟ کہا کہ موسیٰ نے خود پر تجلی کرنے کو کہا تھا. اب لوگ یہ ٹیلی کرنے میں لگے ہیں، بیان کتنے لوگ سمجھ رہے ہیں نہیں سمجھ رہے ہیں، اب اس کے اوپر چل رہا ہے، ایک آدمی کے دماغ میں یہ چکر چل رہا ہے، انہوں جو باتاں کرتے ہی نا یہ پبلک سمجھتی ہے کیا؟ ارے بھائی تو میرے ساتھ چل، پبلک کو دیکھتا کہے کو، تو پبلک میں ہے کیا تو بھی؟ صرف نظر کرو پبلک سے، اس کی طرف توجہ کرو. اب کب تک کرو؟ کب بنو گے اگر آپ بھی نہ بنو گے؟ کہ زاہدہ حصول کمال اب نہیں تو کب، معشوق کا شہود جمال اب نہیں تو کب، اب نہیں تو کب. ان کی طرف متوجہ ہو جائے، یہ پبلک سب تمہاری طرف ہو جائے گی. میرے سرکار نے ان کی طرف لو لگائی تو سب ان کے آستانے پہ آ رہے ہیں. نظر میں مخلوق نہیں ہونی چاہیے، وہ آ جاتا ہے نظر میں اب پھر کون. تو کیا عرض کر رہا تھا؟ بھول گئے آپ حضرات؟ سبحانک فلما تجلا فلما افاق قال سبحانک، کہا اب ہوش میں آئے تو کہا سبحانک، اے اللہ تو سبحان ہے، تجھے ڈائریکٹ کوئی دیکھ نہیں سکتا، سبحان ہے تو، میں نے تیری تجلی مانگ لی تھی، انی تبت الیک، یہ میرے سے قصور ہو گیا،
غلطی ہو گئی مولا، تو سبحان ہے، تیرا تیری سبحانیت کا جلوہ نہیں مانگنا چاہیے تھا، اس سے تجلی کی فرمائش نہیں کرنی چاہیے تھی، سبحانک، تیرا جلوہ میں کہاں دیکھ سکتا ہوں، میں ہی نہیں دیکھ سکتا تو کوئی اور عام آدمی کہاں دیکھ سکتا ہے، نہیں کرنا چاہیے، میرے سے غلطی ہو گئی، میں اپنی غلطی کا اعتراف کرتا ہوں کہ قصور ہو گیا، تب تو الہی اب میں توبہ کرتا ہوں، اس کے بعد پھر کبھی نہیں کروں گا، کبھی نہیں کروں گا۔ یہاں بھی لفظ کیا ہے؟ سبحانک۔ اب آئیے پندرہویں پارے کے آغاز میں، سورہ بنی اسرائیل، سورہ اسراء شروع ہوتا ہے، کس آیت سے شروع ہوتا ہے؟ سبحان الذی اسرا، موسیٰ جس سبحان کے جلوے کو دیکھ نہ سکے، وہ سبحان، چہرے کچھ لوگوں کے بتا رہے ہیں کہ ان چیخوں میں ہمیں کچھ سمجھ میں ہی نہیں آیا، نہیں وہ تو آپ کو آ رہا ہے، آپ کو آئے تو سب کو آئے، یہ کیا ضروری، کسی کو آتا ہے کسی کو نہیں آتا، ایک ہی وقت میں سب کو تھوڑی آتا ہے، تو کیا عرض کر رہا تھا، آپ کو آ رہا ہے ان کو نہیں آ رہا ہے نا، تو کیا عرض کر رہا تھا جی، سبحان الذی یسرا، سبحانک، فلما افاقہ، جب ہوش آ گیا نا، افاقہ ہو گیا، کہا تو تو سبحان ہے، میں نے غلطی کر دی، سبحان جلوہ نہیں دکھاتا، میں کلیم اللہ صحیح، مجھے بھی نہیں دکھاتا، اب بات یاد آ گئی، سبحانک تو، اب وہی خدا کہہ رہا ہے سبحان الذی اسرا۔